السلام علیکم ناظرین، ٹیک ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو سے میں ہوں نمرہ کنور۔ سب سے پہلے شامل کرتے ہیں نیوز ہیڈ لائنز۔ ہم اپنی آئینی حدود کو بخوبی جانتے ہیں اور دوسروں سے بھی یہی توقع رکھتے ہیں۔ آرمی چیف کا کہنا ہے کہ آزادی اظہار رائے کی حدود پامال کرنے والے دوسروں پر انگلیاں نہیں اٹھا سکتے۔ پاک فضائیہ ہمیشہ قوم کی توقعات پر پورا اتری ہے۔ پاکستان کسی غیر ملکی حکومت کو اڈے فراہم نہیں کرے گا۔ دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ بھارتی ماورائے عدالت قتل نیٹورک دنیا بھر میں پھیل چکا ہے، دنیا بھارت کو اس کے اقدامات پر کٹہرے میں لائے۔ گندم کی سرکاری خریداری میں تاخیر، کسان تنظیموں کا مل کر احتجاج کا فیصلہ۔ احتجاج کے دوران تمام شاہراہوں کو بند کریں گے، کسان بورڈ کا بھی احتجاج میں شرکت کا فیصلہ۔ توشہ خانہ تحقیقات، عمران خان نے نیب کا طلبی نوٹس چیلنج کر دیا۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ایک ہی الزام کے مقدمے میں مختلف قسم کی کارروائی نہیں ہو سکتی۔ درخواست میں چیئرمین نیب، سپرنٹنڈنٹ جیل اور دیگر کو فریق بنایا گیا۔ کراچی میں گرمی کی شدت برقرار، پارہ 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان۔ شمالی بلوچستان میں گرد آلود اور یخ بستہ ہواؤں کا راج۔ شمالی بلوچستان میں جمعے سے پھر بارش کی پیشن گوئی۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی اور اب خبریں تفصیل کے ساتھ۔ Eco Fresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. کیا آپ کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ لینا چاہتے ہیں یا کینیڈا میں اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں؟ لائٹو امیگریشن نہ صرف آپ کو کینیڈا کی امیگریشن اور سٹیزن شپ دلوانے میں آپ کی مدد کر سکتے ہیں، بلکہ آپ کو کینیڈا میں سیٹل اور انویسٹ کرنے کے راستے بھی سجا سکتے ہیں۔ Lighto Immigration is a regulated Canadian immigration consultant. We deal in study, work, PNP and PR visas. Get startup visas, work permit and business visas. We rise by lifting others. Lighto Immigration. آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا ہے کہ ہم اپنی آئینی حدود کو بخوبی جانتے ہیں اور دوسروں سے بھی یہی توقع رکھتے ہیں۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کہا ہے کہ ہم اپنی آئینی حدود کو بخوبی جانتے ہیں اور دوسروں سے بھی یہی توقع رکھتے ہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے پاکستان ایئر فورس کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ایک مضبوط فضائیہ کے بغیر ملک کسی بھی جارحہ کے رحم و کرم پر ہوتا ہے۔ پاک فضائیہ ہمیشہ قوم کی توقعات پر پورا اترتی ہے۔ پاک فضائیہ نے بے مثال بہادری اور پیشہ ورانہ مہارت کے ساتھ ہر طرح کی مشکلات میں فضائی حدود کی نگرانی کی، جس کی بڑی مثال فروری 2019 ہم سب کے سامنے ہیں۔ آرمی چیف کا کہنا تھا کہ غزہ جنگ اس بات کی تازہ ترین مثال ہے کہ جنگیں کیا کیا مصائب سامنے لا سکتی ہیں۔ غزہ میں بوڑھوں، خواتین اور بچوں کا اندھا دھند قتل اس بات کا ثبوت ہے کہ دنیا میں تشدد بڑھ رہا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ آپ ہماری امیدوں کا مرکز، آسمانوں کے محافظ اور علاقائی یکجہتی کے ضامن ہیں۔ آپ سے توقع کی جاتی ہے کہ آپ کردار، ہمت اور قابلیت کی خوبیوں سے مزین زندگی گزاریں گے۔ آپ کا طرز عمل نہ صرف آپ کی ذاتی اخلاقیات بلکہ قابل احترام ادارے کے لیے بھی غیر معمولی ہوگا۔ آپ مادر وطن کے دفاع، عزت و وقار کے لیے قربانی دینے سے کبھی دریغ نہیں کریں گے۔ آپ ہمارے ملک کے بہترین جذبے، ادارے کی پیشہ ورانہ مہارت اور بہادری کی لازوال روایت کو ہمیشہ قائم رکھیں گے۔ جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین کے آرٹیکل 19 میں واضح طور پر آزادی اظہار اور اظہار رائے کی حدود متعین کی گئی ہیں۔ جو لوگ آئین میں دی گئی آزادی رائے پر عائد کی گئی واضح قیود کی برملا پامالی کرتے ہیں، وہ دوسروں پر انگلیاں نہیں اٹھا سکتے۔ ہم اپنی آئینی حدود کو بخوبی جانتے ہیں اور دوسروں سے بھی آئین کی پاسداری کو مقدم رکھنے کی توقع رکھتے ہیں۔ آرمی چیف نے کہا کہ اسلحے کی دوڑ سے ہمارے خطے میں طاقت کا توازن بھی بگڑنے کا امکان ہے۔ مصنوعی ذہانت، روبوٹکس اور کوانٹم کمپیوٹنگ سمیت مخصوص ٹیکنالوجیز فضائی طاقت کے استعمال کو تبدیل کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے دائرہ کار کو وسعت دے رہی ہیں۔ انہوں نے زور دیا کہ مقبوضہ کشمیر پر بھارت نے اپنا ناجائز قبضہ کر رکھا ہے۔ کشمیر میں جاری بھارتی جارحیت پر پوری دنیا کی خاموشی وہاں گونجنے والی آزادی کی آواز کو دبا نہیں سکتی۔ ہم اپنے کشمیری بھائیوں کی اخلاقی،
سیاسی اور سفارتی حمایت جاری رکھیں گے۔ آرمی چیف نے مزید کہا کہ ہمیشہ یاد رکھیں کہ حق طاقت ہے جبکہ باطل کبھی طاقتور نہیں ہو سکتا۔ راشد منہا، سرفراز، رفیقی اور ایم ایم عالم جیسے بنے جنہوں نے وطن عزیز کے وقار کے تحفظ کے لیے اپنی خدمات اور زندگیاں پیش کیں۔ آپ کو جو ذمہ داری سونپی جا رہی ہے اس کے لیے پرعزم رہیں اور ریاست پاکستان کے ساتھ وفادار رہیں۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان کسی غیر ملکی حکومت کو اڈے فراہم نہیں کرے گا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ دفتر خارجہ نے کہا ہے کہ پاکستان کسی غیر ملکی حکومت کو اڈے فراہم نہیں کرے گا۔ ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرہ بلوچ کا ہفتہ وار بریفنگ میں کہنا تھا کہ بھارتی نیٹ ورک کئی دہائیوں سے جنوبی ایشیا میں متحرک تھا۔ بھارتی ماورائے عدالت قتل نیٹ ورک دنیا بھر میں پھیل چکا ہے۔ پاکستان نے بھارتی ایجنٹس کے حملوں کے شواہد دنیا کے سامنے رکھے۔ بھارتی عمل غیر قانونی اور عالمی قانون کے خلاف ورزی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ دنیا بھارت کو اس کے اقدامات پر کٹہرے میں لائے۔ فروری 2019 میں تاریخ نے خود کو دہرایا۔ بھارتی قیادت سیاسی مقاصد کے لیے بیان دیتی ہے۔ بھارتی وزیر اعظم کے حالیہ بیان پر تبصرہ نہیں کروں گی۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اور ایران کے درمیان رابطے کے متعدد چینلز ہیں۔ ایران کے ساتھ تعاون بڑھانے کے لیے رابطے جاری رکھیں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان توانائی سمیت دیگر شعبوں میں سرمایہ کاری کے حوالے سے بات چیت جاری رکھے ہوئے ہیں۔ ممتاز زہرہ بلوچ نے کہا کہ پاکستان کے امریکہ اور ایران کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں۔ دونوں ممالک کے ساتھ قومی مفاد میں اپنے تعلقات کو بڑھائیں گے۔ پاکستان، چین اور ایران سیف کے مذاکرات اہم ہیں۔ ابھی تک ان مذاکرات کی تاریخ طے نہیں ہوئی۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا کہ پاکستان کی افواج اور عوام ملک کے دفاع کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ ممتاز زہرہ بلوچ کا کہنا تھا کہ غزہ میں اسرائیلی جارحیت اور ناکہ بندی قابل مذمت ہے۔ پاکستان اسرائیل کی جانب سے بڑھتی جارحیت اور غیر قانونی آباد کاری کی مذمت کرتا ہے۔ پاکستان فلسطینی عوام کی حمایت کے عزم کا ادا کرتا ہے۔ پنجاب میں گندم کی سرکاری خریداری میں تاخیر کے بعد کسان تنظیموں نے مل کر احتجاج کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ پنجاب میں گندم کی سرکاری خریداری میں تاخیر کے بعد کسان تنظیموں نے مل کر احتجاج کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ چیئرمین پاکستان کسان اتحاد خالد حسین باٹ نے کہا کہ کل لائحہ عمل کا اعلان کیا جائے گا۔ احتجاج کے دوران تمام شاہراہوں کو بند کریں گے۔ جلوسوں میں کسانوں کے بچے بھی شریک ہوں گے۔ کھوکر گروپ کے سوا کسان اتحاد کے تمام گروپ مل کر جدوجہد کرنے پر متفق ہو گئے۔ کسان بورڈ نے بھی احتجاج میں شرکت کا فیصلہ کیا ہے۔ دوسری جانب ذرائع کے مطابق فلور مل سیٹ اور فیڈ ملز نے خریداری شروع کر دی۔ فلور ملز کا 1,000,000 ٹن گندم خریداری کا ہدف ہے۔ ذرائع کے مطابق سیڈ ملز نے 6,00,000 ٹن کا ہدف رکھا ہے۔ اس سال حکومت کی طرف سے اوپن پالیسی کا فائدہ اٹھایا جائے گا۔ پہلی بار حکومت کے بجائے پرائیویٹ سیکٹر کھل کر گندم خرید رہا ہے۔ ذرائع نے مزید بتایا کہ اس وقت 10 سے کم نمی والی گندم کا ریٹ 3,350 ہے۔ 20 تک نمی والی گندم کا ریٹ 3,000 کے لگ بھگ ہے۔ پنجاب حکومت نے فی الحال 16% نمی والی گندم نہ خریدنے کا فیصلہ برقرار رکھا ہے۔ حالات دیکھ کر فیصلہ تبدیل ہو سکتا ہے۔ میں آپ سے اپیل کرتا ہوں کہ 29 ہے آج، انشاءاللہ پنجاب اسمبلی کے سامنے پرامن کا احتجاج کرنے جا رہے ہیں۔ آپ سے اپیل ہے کہ گھروں سے نکلیں۔ میرے کسان بھائیوں، ساری رات ہمارے گھر پر چھاپے مارے گئے ہیں۔ ہم آپ سے اپیل کرتے ہیں کہ نکلے خدا کے واسطے، اپنے ان بھائیوں کے لیے۔ ہمارے کسان جن کے گھر پہ رات کو چھاپے مارے، وہ آپ کے لیے نکلے، آپ کی آواز بنے ہیں۔ آپ سے بھی اپیل ہے کہ آپ نکلیں۔ توشہ خانہ کیس میں عمران خان کی جانب سے نیب کی طلبی کا نوٹس اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ توشہ خانہ کیس میں عمران خان کی جانب سے نیب کی طلبی کا نوٹس اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا۔ عدالت میں دائر درخواست میں بانی چیئرمین پی ٹی آئی کی جانب سے قومی احتساب بیورو کے کال اپ نوٹس کو معطل کرنے کی استدعا کی گئی ہے۔ توشہ خانہ تحائف بیچنے کے کیس میں نیب کی جانب سے بھیجے گئے نوٹس کے خلاف اسلام آباد ہائی کورٹ میں دائر درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ایک ہی الزام کے مقدمے میں مختلف قسم کی کاروائی نہیں ہو سکتی۔ سابق وزیر اعظم بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے وکیل سلمان صفدر کے ذریعے درخواست دائر کی ہے، جس میں چیئرمین نیب، سپرنٹینڈنٹ جیل اور دیگر کو فریق بنایا گیا۔ واضح رہے کہ ایک روز قبل عمران خان کی اہلیہ نے بھی نیب کی طلبی کے نوٹس کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ شہر قائد کراچی میں گرمی کی شدت برقرار، اور آج بھی شہر کا موسم گرم اور خشک رہے گا۔ موسم کا احوال بتانے والوں نے کہا ہے کہ کل سے شہر قائد میں گرمی کی شدت میں کمی آئے گی۔ مزید جانیں گے اس رپورٹ میں۔ شہر قائد کراچی میں گرمی کی شدت برقرار، اور آج بھی شہر کا موسم گرم اور خشک رہے گا۔ موسم کا حال بتانے والوں نے کہا ہے کہ کل سے شہر قائد میں گرمی کی شدت میں کمی آئے گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر کا کم سے کم درجہ حرارت 25.3 ڈگری سینٹی گریڈ اور زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 40 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے۔
دوسری جانب شہر میں شمال مشرق کی سمت سے ہلکی ہوائیں چل رہی ہیں اور ہوا میں نمی کا تناسب 60% ریکارڈ کیا گیا ہے۔ شمالی بلوچستان میں گرد آلود اور یخ بستہ ہوا کا راج ہے۔ پی ڈی ایم اے نے شمالی بلوچستان میں کل سے پھر بارش کی پیش گوئی کر دی ہے۔ چمن، قلعہ عبداللہ، پشین، زیارت سمیت شمال بالا علاقوں میں بارش اور ژالہ باری کا الرٹ جاری کر دیا گیا۔ سیلابی ریلوں سے متاثرہ ضلع کے 70% علاقے ابھی تک امداد کے منتظر ہیں۔ کنٹرول روم کا کہنا ہے کہ متاثرین 10 روز سے امداد کے لیے درخواستیں جمع کر رہے ہیں۔ نقصانات کی تمام معلومات کی فراہمی اور سروے کے بعد امداد دی جائے گی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور جنوبی علاقوں میں گرم رہنے کا امکان ہے۔ تاہم سندھ اور جنوبی بلوچستان میں بعد از دوپہر آندھی اور تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ جمعے کے روز خیبر پختونخوا، شمالی، شمال مغربی بلوچستان، گلگت بلتستان، کشمیر اور خطہ پوٹوہار میں آندھی، جھکڑ چلنے اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان۔ جنوبی پنجاب اور بالائی سندھ میں شام اور رات میں آندھی اور تیز ہوائیں چلنے کا امکان ہے۔ مزید خبریں بھی بلٹن کا حصہ ہوں گی مگر اس بریک کے بعد۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان اسٹوڈیو سے فی الحال اتنا ہی۔ اپنی میزبان نمرہ کول کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔